सवाल है, घर में किस परिंदे के आने से मौत आती है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल गज़ाला क्विज़। सवाल है, कौन सी तकलीफ़ अल्लाह की मोहब्बत की अलामत हो सकती है। जवाब, वो तकलीफ़ जो अल्लाह के करीब करने वाली हों, जैसे सब्र की आजमाइशें, गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया या ईमान की मजबूती। बाज़ औक़ात मुश्किलात और मुसीबतें अल्लाह की मोहब्बत की अलामत होती हैं, ताकि बंदा अल्लाह की तरफ रजू करे और उसका कुर्ब हासिल करे। सवाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नानी का नाम क्या था। जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नानी का नाम फ़ातिमा बिन उम्र था। सवाल है, कौन सा गुनाह करने से उम्र कम हो जाती है। जवाब, ज़ना करने से। सवाल है, कौन सी इबादत जन्नत में भी बाकी रहेगी। जवाब, निकाह। सवाल है, वो क्या चीज़ है जो इंसान की ज़िंदगी में आकर उसे बेचैन कर देती है, मगर उसका मकसद इंसान को बेहतर बनाना होता है। जवाब, मुश्किलात और आजमाइशें। सवाल है, किस नमाज को क़ज़ा पढ़ना मना है। जवाब, नमाज जुमा को। सवाल है, किस पैगंबर को पहाड़ और दरख्तों से सलाम की आवाज़ आती थी। जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सवाल है, रोटी के कितने टुकड़े करके खाने से बीमारी नहीं आती। जवाब, 4 टुकड़े। सवाल है, वो कौन सी इबादत है जो इंसान की माफ़ी का ज़रिया बनती है। जवाब, इस्तिग़फ़ार करने से। सवाल है, फ़रिश्ते इंसान के साथ किस जगह नहीं जाते। जवाब, बैतुल खला में। सवाल है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्म के किस हिस्से पर थप्पड़ मारने से मना फरमाया है। जवाब, चेहरे पर। सवाल है, सबसे पहले तौबा किसने की थी। जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, वो कौन सी इबादत है जिसके बारे अल्लाह ने फरमाया कि ये मेरे लिए है और मैं खुद इसका अजर दूंगा। जवाब, रोज़ा। सवाल है, किस तरह नमाज पढ़ने वाला मौत की तकलीफ़ से महफूज रहता है। जवाब, तवील क़याम करने वाला। सवाल है, कौन सी आयत कुरान पाक में बार बार दोहराई गई। जवाब, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुतलाओगे। सवाल है, लड़की की कौन सी चीज़ देखकर उसे शादी करने का हुक्म है। जवाब, शर्म व हया। सवाल है, जन्नत में कितने दरिया मौजूद हैं। जवाब, जन्नत में 4 दरिया मौजूद हैं। सवाल है, अल्लाह के किस पैगंबर ने खाना काबा को बगैर दरवाज़ों के तमीर किया था। जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, अल्लाह के किस पैगंबर ने कोहे तूर पर अल्लाह से कलाम किया था।
جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ سوال ہے، وہ کون سی چیز ہے جو پانی سے بنتی ہے لیکن سورج بھی اسے خشک نہیں کر سکتا؟ جواب: پسینہ۔ سوال ہے، کون سا کام کرنے سے عورت کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: دین اسلام چھوڑنے سے۔ سوال ہے، وہ کون ہے جو اذان دیتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا؟ جواب: مرغا۔ سوال ہے، وہ کیا چیز ہے جو کان سے نکلتی ہے اور ہم اسے کھاتے بھی ہیں؟ جواب: نمک۔ سوال ہے، جس گھر میں عورت رات کے برتن دھوتی ہے اس گھر کیا چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: بے برکتی۔ سوال ہے، دعائے قنوت کس نماز میں پڑھی جاتی ہے؟ جواب: وتر کی نماز میں۔ سوال ہے، ہفتے کے کن دنوں میں نفلی روزے رکھنے کی فضیلت ہے؟ جواب: سوموار اور جمعے کو۔ سوال ہے، کون سا عمل عورت بغیر محرم کے نہیں کر سکتی؟ جواب: حج اور عمرہ۔ سوال ہے، پوری کائنات کی قسمت کس چیز پر لکھی ہوئی ہے؟ جواب: لوح محفوظ پر۔ سوال ہے، خواب میں نکاح کرنا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: مال و دولت ملنے کی نشانی۔ سوال ہے، دنیا میں نشہ کرنے والوں کو جہنم میں کیا پلایا جائے گا؟ جواب: دوزخیوں کا پسینہ۔ سوال ہے، علم کی زکوٰۃ کیا ہوتی ہے؟ جواب: علم پر عمل کرنا۔ سوال ہے، فرعون کی لاش کو کس نے سمندر سے نکلوایا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہی اللہ نے اسے محفوظ کیا تھا۔ سوال ہے، کس نبی نے لکھائی ایجاد کی تھی؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے کس قبیلے کو اسلام کی دعوت دی؟ جواب: قبیلہ قریش کو۔ سوال ہے، وہ کون سی چیز ہے جسے دھو کر کھانے سے اس میں برکت ہوتی ہے؟ جواب: کھجور۔ سوال ہے، سب سے پہلے غسل کرنے کا حکم کس نبی کو دیا گیا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو۔ سوال ہے، جنت کی سب سے بڑی نعمت کون سی ہوگی؟ جواب: اللہ کا دیدار۔ سوال ہے، سب سے زیادہ عذاب دوزخ میں کس کو ہوگا؟ جواب: منافقین کو۔ سوال ہے، گھر میں کس پرندے کے آنے سے موت آتی ہے؟ جواب: بعض لوگوں کا ماننا ہے کہ گھر میں الو کے آنے سے کسی کی موت ہوتی ہے، لیکن یہ سب من گھڑت باتیں ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ سوال ہے، جنت میں کون سی خوشبو سب سے زیادہ ہوگی؟ جواب: مشک کی۔ سوال ہے،
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے زیادہ دعا کس کے لیے کی؟ جواب: اپنی امت کی بخشش کی۔ سوال ہے: اللہ کے کس پیغمبر نے سب سے زیادہ صبر کیا؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام نے۔ سوال ہے: کس صحابی کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سب سے پہلے دی؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو۔ سوال ہے: زمین میں سب سے پہلے کون سا شہر آباد ہوا تھا؟ جواب: مکہ مکرمہ۔ سوال ہے: زمین پر سب سے پہلے کون سی عمارت تعمیر کی گئی؟ جواب: خانہ کعبہ۔ سوال ہے: اللہ نے سب سے پہلے کس قوم کو عذاب دیا تھا؟ جواب: قوم نوح کو۔ سوال ہے: کس صحابی کو تلوار اسلام کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو۔ سوال ہے: کس انسان کے کپڑے رات کے وقت جنات پہنتے ہیں؟ جواب: جو بسم اللہ پڑھے بغیر کپڑے پہنتے ہیں۔ اس طرح کے مزید اسلامک سوالات کے جوابات جاننے کے لیے اسکرین پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔